बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। मेरे मोहतरम भाइयों, दोस्तों, बहनों, बच्चों, बच्चियों और तमाम उम्मत मुस्लिमा और ख़ास तौर पर अहले पाकिस्तान, हम सब के लिए मुबारक मौका है कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान के इस्तकबाल के लिए अल्लाह ने हमें मोहलत दी, हम ज़िंदा हैं और अल्लाह करे कि रमज़ान सबको नसीब हो। रमज़ान एक ख़ास महीना है जो अल्लाह की रहमतों को लेने का है। अल्लाह ताला का अर्श पहले आसमान पर आ जाता है, जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। ये पहले किसी उम्मत के लिए नहीं था। उनका रोज़ा मशक्क़त वाला था, इफ्तारी से इफ्तारी। हमारा रोज़ा उसके मुकाबले में बहुत आसान है, सहरी भी इफ्तारी भी। उनकी नमाज तरावी नहीं थी, हमारी नमाज तरावी है कुरान सुनने के लिए, कुरान को ज़िंदा रखने के लिए। तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होता है, 24 घंटे दिन रात ये ऐलान होता है, हल मिन मुस्तग़फ़िरिन फ़अग़फ़िर लहू, हल मिन ताइबिन फ़अतूब अलैहि, हल मिन साइलिन फ़अअतियहू। ये 3 आवाज़ें 24 घंटे चलती हैं और आसमानों पर। कोई है माफ़ी मांगने वाला, मैं उसे माफ़ करूं। कोई है तौबा करने वाला, मैं उसकी तौबा को कबूल करूं। कोई है मुझसे मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं। और फिर एक फरिश्ता ऐलान करता है, या बाग़िल खैर अक़बिल, ऐ नेकी के चाहने वाले ज़ोर लगा, आगे बढ़ा। और दूसरा फरिश्ता ऐलान करता है, या बाग़ि शर्र अदबिर, ऐ गुनाहों में डूबे हुए इंसान वापस आ जा, अल्लाह की छाँव में आ जा, अल्लाह की रहमत में आ जा, अल्लाह की बख्शिश की चादर में अपने आप को छुपा ले। और इसमें फ़र्ज़ 70 फ़र्ज़ के बराबर हो जाता है, नफल फ़र्ज़ के बराबर हो जाता है। और अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि कोई शख्स एक फ़र्ज़ रोज़ा छोड़ दे, फिर उसकी क़ज़ा में क़यामत तक अमली नफली रोज़े रखता रहे तो उस एक फ़र्ज़ को नहीं पहुँच सकता। तो सारे दोस्तों से दरख्वास्त है कि रोज़े का एहतमाम फरमाएं और अल्लाह की रहमत को लूट लें। और मैं एक हदीस सुनाता हूँ कि मेरे नबी ने किस तरह रमज़ान का इस्तकबाल किया। आप मेंबर पर तशरीफ़ लाए, ख़ुसूसी तौर पर जमा किया, या जुमे का खुतबा था तो आप खुतबा बैठ के नहीं देते थे, खड़े होके देते थे। चूँकि आपका खुतबा मुख्तसर होता था तो आपने फरमाया, माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून, वो कौन आ रहा है। मफ़हूम है, लफ्ज़ी तर्जुमानी मफ़हूम अदर। हमने कहा वो कौन आ रहा है और तुम किसकी तरफ जा रहे हो। सब यूं हो गए। फिर आपने कहा, माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून, वो कौन आ रहा है और तुम किसकी तरफ जा रहे हो। सारे सहाबा में हलचल मच गई। तीसरी दफ़ा, माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून, वो कौन आ रहा है, किसकी तरफ जा रहे हो। सारे पीछे मुड़ मुड़ के देखें, पीछे तो कोई भी नहीं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह अवह्युन नज़ल, या रसूलल्लाह कोई वही आई है। आपने फरमाया, ला, कर नहीं। अअदुव्वुन हज़र, अल्लाह ने आपको आँख दी है देखने वाली, तो क्या कोई दुश्मन मदीने की तरफ आ रहा है और आपने देख लिया है और वो हम पर हमला करने आ रहा है, हम तैयारी करें। आपने कहा, ला, नहीं, ये भी नहीं। तो उन्होंने पूछा, भाई या रसूलल्लाह कौन आ रहा है। तो आपने कहा, रमज़ान आ रहा है। सुभान अल्लाह।
کیا خوبصورت انداز تھا متوجہ کرنے کا، عظمت بٹھانے کا، ہیبت بٹھانے کا رمضان آ رہا ہے۔ پھر آپ نے اس کے فضائل سنائے کہ اس میں جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، اور جنت کی حوریں اللہ سے دعا کرتی ہیں یا اللہ اس رمضان میں اپنے نیک بندوں میں ہمارے شوہر ہمارے لیے منتخب فرما اور ان کے ذریعے ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرما۔ اور جہنم کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں، شیطان قید ہو جاتا ہے۔ اور اس رمضان کا مطلب ہے جلنا، رمض یرمز، جلنا۔ سارے مہینوں کے نام عربوں نے رکھے، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی سے لے کر آخر تک۔ رمضان کا نام اللہ نے قرآن میں لکھا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ عرشوں پر اس مہینے کا نام طے ہوا رمضان۔ تو اس مہینے کے نام اور روزے میں کیا مطابقت ہے، ان میں جوڑ کیا ہے کہ رمضان جل جانا۔ اس میں جب کوئی روزہ رکھنے والا، روزہ رکھنے والی جب روزے رکھتا جاتا ہے تو اس کے گناہ پچھلے سال کے جلتے جاتے ہیں، جلتے جاتے ہیں، جلتے جاتے ہیں، یہاں تک کہ اللہ جیسے لوہے کو صاف کیا جاتا ہے آگ سے، اور دھاتوں کو صاف کیا جاتا ہے آگ سے، اور ظاہری میل کو صاف کیا جاتا ہے پانی سے، تو پورے سال میں جو گندگیاں ہمارے اندر گھس جاتی ہیں، کبھی حسد، کبھی بغض، کبھی کینہ، کبھی کچھ، تو اللہ تعالیٰ اس کو اندر سے کھینچ کے باہر نکال کے صاف کر دیتا ہے۔ اور عید کی رات کہتا ہے کہ فرشتوں سے جن مزدوروں نے مزدوری پوری کر دی ہو تو اس کا کیا، اس کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، تو سب نے عرض کیا اس کو مزدوری ملنی چاہیے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم گواہ رہو، میرے بندوں نے دن میں روزہ رکھا، رات کو قیام کیا اور میرا قرآن سنا، میں اس مزدوری کے بدلے ان کے سارے گناہ معاف کرتا ہوں۔ تو میری درخواست ہے تمام بہن بھائیوں سے کہ ہم اس کی تیاری کریں۔ ایک تیاری ہوتی ہے ظاہری جو ہم چیزیں اکٹھی کرتے ہیں، ایک تیاری وہ ہے جس کے بغیر ہمارا روزہ قبول نہیں ہوگا۔ میرے نبی کا فرمان ہے 4 آدمی ایسے ہیں جن کی لیلۃ القدر میں بھی بخشش نہیں ہوتی تو رمضان کی باقی راتیں تو اس سے ادنا ہیں، کہ 4 اگر قسم کے گناہ، چاروں کسی میں ہوں یا ایک کسی میں ہو، بخشش نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ توبہ نہیں کرے گا تو اس کا روزہ اس سے معافی نہیں دلا سکے گا۔ توبہ کرنے پر تو کفر معاف ہو جاتا ہے، توبہ کرنے پر تو شرک معاف ہو جاتا ہے، ہر بڑے سے بڑا گناہ معاف ہو جاتا ہے۔ اور اللہ کی رحمت کا بتاؤں، میرے نبی کا فرمان ہے ما اصر من استغفر وین عاد فی اليوم 70 مرۃ۔ چند دن پہلے ایک نوجوان نے مجھے فون کیا، مولانا بڑی توبہ کرتا ہوں پھر گناہ ہو جاتا ہے، 10-15 دن سے اوپر نہیں گزرتا ہے پھر گناہ ہو جاتا ہے، پھر توبہ کرتا ہوں تو یہ توبہ کا مذاق ہے، میری بخشش نہیں ہوگی۔ وہ دوڑ رونے لگا ٹیلی فون پر۔ تو جب تھوڑا اس کے آنسو روکے تو میں نے اس کا بیٹا تو میں ایک حدیث سناتا ہوں کہ میرے نبی کا فرمان ہے جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے، اور 70 سے مراد 10 7 70 نہیں، عربی میں 70 سے مراد ہوتا بے شمار۔ میرے نبی نے فرمایا کہ جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے اور پھر توبہ کر لے سچے دل کے ساتھ، تو میرے رب کی نظروں میں وہ محبوب ہے، وہ اس کا پیارا ہے، چاہے وہ بار بار توبہ توڑتا ہے لیکن اس کے بعد وہ روتا ہے، معافی مانگتا ہے، اور آخری سانس تک اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ باب التوبۃ مفتوح ما لم یغرغر، جب تک گلے کا وہ گھنگرو بند نہیں ہوتا اس وقت تک اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ کے لیے دروازہ کھول کے بیٹھا ہوتا ہے۔ موت نظر آنے لگے پھر کہے یا اللہ میری توبہ، تو وہ قبول نہیں ہے، لیکن اس سے 1 منٹ پہلے اسے پتہ نہ ہو وہ توبہ کر لے تو اللہ اس کی توبہ معاف کرتا ہے۔